فہاج علی اور یمنا زیدی کا یہ جو نیو پروجیکٹ جس کا ٹائٹل عاشقی بتا دیا جا رہا ہے، کیوں اتنا زیادہ وائرل ہو رہا ہے، کیوں اس کے بارے میں بہت زیادہ باتیں وائرل ہو رہی ہیں؟ تو آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں مکمل تفصیل دی جائے گی کہ اس کی ایپیسوڈ 1 کو ہم کب اور کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں گے۔ آگے بڑھنے سے پہلے کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آل پہ سیٹ کر لیجیے، اور ہاں ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، شکریہ۔ بات کر لیتے ہیں دوستو اس ڈرامے کے متعلق جو بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے۔ جو نیوز ہے ذرائع کے مطابق نیوز بتا دی جا رہی ہے، اس نیوز کے مطابق ایک ڈرامہ آ رہا ہے جس کا ٹائٹل جو ہے بڑا ہی کمال کا ٹائٹل ہے۔ یہاں دوستو عاشقی ٹائٹل دیا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کے پروڈیوسر عبداللہ قدوانی اور اسد قریشی بتا دیے جا رہے ہیں۔ کہہ دیا جا رہا ہے یہ جو ڈرامہ ہے سیون سکائی کے بینر تلے بننے والا ہے، اور یہ بھی بہت زیادہ اپڈیٹ سامنے آ رہی ہیں کہ اس ڈرامے کی جو ڈائریکٹر ہیں وہ لڑکی ہیں، یعنی عظمیٰ مشتاق۔ تو بہت ہی کمال کا ڈرامہ ہو اگر یہ آ جائے۔ رائٹر خلیل الرحمان قمر صاحب آپ تو جانتے ہیں، انہیں بہت ہی اچھے رائٹر ہیں۔ تو آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ڈرامہ ہے اگر آ جائے تو بہت زیادہ ہٹ جائے گا، لیکن اس کے متعلق صرف اور صرف فین میڈ خبریں آ رہی ہیں، آفیشیل خبریں بالکل ہی سامنے نہیں آ رہی، کیونکہ بہت زیادہ یوٹیوب پر یہ جو ٹرینڈ چلا ہوا ہے وہاج علی کا، تو لوگ بہت زیادہ وہاج علی کی ویڈیوز بنا رہی ہیں تو وائرل ہو رہی ہیں، لیکن حقیقت میں وہاج علی صرف ایک ہی ڈرامہ جس کا ٹائٹل میں ہے وہ کرنے والے ہیں۔ 22 قدم ان کا ڈرامہ چل رہا ہے، باقی یہ عاشقی واشقی ڈرامہ نہیں آنے والا۔ صرف اور صرف اس کے متعلق جو بھی نیوز آپ کو بتا دی جا رہی ہے فین میڈ ہے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ باقی کوئی مزید انفارمیشن ملی نیو ڈرامے کے متعلق تو آپ کو جلد از جلد پہنچاؤں گا۔ اور ہاں وہاج علی کا نیو اپ کمنگ پروجیکٹ کا بھی اعلان ہو چکا ہے، نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ میری ویڈیو اتنی ہی تھی، خدا حافظ۔